سے حاضرین مجلس کی طرف سے حضور پر نور شافع یوم النشور سرکار دو عالم فخر بنی آدم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں قبول حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے دلیل سے جمعی انبیاء کرام حضور کے انبیاء کے پاک اہل بیت اطہار صحابہ کرام خلفائے راشدین ازواج مطہرات جمعی صحابہ کرام جمعی صحابیات رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول حضور اہل تقویٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول حضور ہمارا اماموں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول حضور جمعی سلاسلہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ نقش بندی کے دودھ پیار کی کرائے مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول حضور اللہ عالمین اس بابرکت محفل کی برکت ہم سب کو عطا فرمائے اس بابرکت محفل مجھے تیرے پیارے محبوب کا ذکر مقدس ہوا اس کی برکتوں سے الہ العالمین بیمار کو شفا تنگ دستوں کی تنگ دستی دور پریشان حالوں کی پریشانی دور بے اولادوں کو نیک سوالی اولاد عطا فرمائے یا اللہ جن کو تو نے اولاد عطا فرمائی ہے اپنے محبوب کے صدقے میں ان کی اولادوں کو صراط مستقیم پہ قائم شرط جنہیں وہ ان سے محفوظ الہ العالمین اپنے محبوب کے صدقے میں پاکستان اسلامی کلچر سینٹر کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے پاکستان ڈے کے حوالے سے یہ تقریب منعقد کر رہے ہیں اس کو کامیاب فرمائے الہ العالمین جس طرح ہم نے تو نے یہاں ہم کو توفیق عطا فرمائی کہ ہم نے تیرے محبوب کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا ہمیں مدینہ طیبہ میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمان شریفین میں حاضر ہو کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائی قدمان شریفین کی زیارت کا شرف عطا فرمائی آمین بجائے سید المرسلین والا علی و صحابہ اجمعین برحمتک اللہ بتا دیں.